اللهم صل على محمد وآل محمد مبتلائے غم دل ناشاد ہے منحرف چرخ ستم ایجاد ہے یہ زمانہ برسر بیداد ہے آپ پر روشن میری روداد ہے اب مدد کیجئے دم امداد ہے یا امیر المومنی فریاد ہے یا علی یا علی یا ابو الحسن اے رسول کبریا کے جان و تن اے مددگار حبیب ذوالمنن ہے ہجوم حسرت رنج و محن اب مدد کیجئے دم امداد ہے یا امیر المومنی فریاد ہے مدد کا وقت یا شاہ نجف ایک طرف میں ہوں زمانہ ایک طرف دیجئے مولا صدائے لا تخف جان شیری مفت ہوتی ہے تلف اب مدد کیجئے دم امداد ہے یا امیر المومنی فریاد ہے گھیرے رہتی ہے مجھے اکثر بلا ہند میں موجود ہے گھر گھر بلا او بلا گرداں کرو رد ہر بلا ہو نجف مسکن تو مدفن کر بلا اب مدد کیجئے دم امداد ہے یا امیر المومنی فریاد ہے۔